بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی شرف الانبیاء والمرسلین اما بعد اللہم صلی علی محمد و علی محمد انکا صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک على محمد وعلى آل محمد بارکت تعلیٰ ابراہیم ولیٰ آل ابراہیم انکا مجید رب شرح لی صدری ویسر لی امری وحل العقد من لسانی کولی اللہ عمر ربن علما اللہ عمر صدن علما محترم سامعین اللہ کی توفیق سے اصلاح الشباب شباب کورس جو ہم نے شروع کیا ہے اس کا آج پہلا دن ہے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس کورس کو باخیریت پایا تکمیل تک پہنچائے ہم نے اس کی ترتیب جو رکھی ہے اشتہار میں بھی وہ واضح ہے قرآن مجید کا تیسواں پارا وہ تجوید کے ساتھ ایک صورت آخر سے پڑھی جائے گی آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اس کے مطابق اپنا تلفظ جو ہے وہ درست کیا جا سکے پھر اس کا ترجمہ ہوا کرے گا اور معمولی اس کی تشریح تشریح کے اندر کوئی احادیث جتنی ہوں گی وہ آپ کے سامنے پڑھی جائیں گی ساتھ ساتھ عقیدے کی وضاحت کے لیے اسلامی عقیدہ پاکڑ سائی چھوٹی سی کتاب ہے اس کا ایک سوال روزانہ آپ کو پڑھایا جائے گا اور آپ سے التماس ہے کہ آپ اس سوال کو غور سے سنا کریں اور سن کر پھر اس کو یاد کر کے اگلے دن اس کو سنایا کریں کوشش کریں کہ جب آپ اگلے دن آئیں تو بال پینٹ وغیرہ کوئی ایک رجسٹر یا کاپی وغیرہ وہ بھی ساتھ لے کر آئیں تاکہ جو چیز یہاں بیان کی جائے آپ اس کو نوٹ کرتے رہیں کیونکہ آخر پہ جا کر پھر ہمارے اس کورس کا امتحان بھی ہوگا تاکہ کچھ کلاس لگانے کا پڑھانے کا کچھ فائدہ ہو زیادہ سے زیادہ یہ بیس منٹ کلاس روزانہ ہوا کرے گی تو آغاز کرتے ہیں قرآن مجید سے قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاس مَلِكِ النَّاس إِلَاهِ النَّاس وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس تلاوة جیسا كي آپ سن چکے اور اب ترجمہ آپ کے سامنے پڑھا جاتا ہے سورة الناس کا قرآن مجید کی آخری سورت اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ایک ایک لفظ کے معنی پر آپ نے غور کرنا ہے قل اس کا معنی ہے کہہ دے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اور اپنے نبی سے کہہ رہے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیں قل جس جگہ پر بھی آئے قرآن مجید کے جس مقام پر بھی آ جائے اس کا معنی یہی ہوگا کہ آپ کہہ دیں آپ بات کریں سوال کریں آپ فرما دیں یہ سارے معنی قل کے اندر ہیں تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اے نبی قل آپ کہہ دیں کیا اعوذ برب الناس اعوذ میں پناہ مانگتا ہوں میں پناہ پکڑتا ہوں بے رب ناس لوگوں کے رب کی پناہ کہتے ہیں کسی کی حفاظت میں جانا کہ اے اللہ میں تیری حفاظت میں آتا ہوں میری حفاظت فرما لے میں تیری پناہ میں آتا ہوں اب الفاظ کیا ہیں لوگوں کے رب کی پناہ میں آتا ہوں میں پناہ پکڑتا ہوں بے رب ناس لوگوں کے رب کی ناس کا معنی لوگ اور رب کا معنی ویسے پالنے والا ہوتا ہے اور رب معروف لفظ ہے ہم اس کو رب ہی بولتے ہیں لوگوں کے رب کی پناہ مانگتا ہوں ملک الناس لوگوں کے بادشاہ کی لوگوں کے رب کی اور ملک الناس لوگوں کے بادشاہ کی کیونکہ ناس کا منہ لوگ وہ اسی طرح رہے گا ملک کا منہ بادشاہ ملک الناس لوگوں کے بادشاہ کی پھر آگے تیسری آیت الہ الناس لوگوں کے الہ کی لوگوں کے معبود کی الہ کہتے ہیں جس کی عبادت کی جائے یہ تین لفظ آئے ہیں اعوذو میں پناہ مانگتا ہوں کس کی برب الناس لوگوں کے رب کی ملک الناس لوگوں کے بادشاہ کی الہ الناس لوگوں کے معبود کی یعنی اس کی پناہ میں آتا ہوں اس کی حفاظت میں آتا ہوں جو لوگوں کا مالک بھی ہے لوگوں کا معبود بھی ہے اور لوگوں کا رب بھی ہے اس کی پناہ میں اس کی حفاظت میں میں آتا ہوں اب کس سے حفاظت چاہیے کس سے بچ رہا ہے اللہ کی حفاظت میں تو جا رہا ہے نا تو کس سے بچنا چاہتا ہے یہ یہ سوال آتا ہے ذہن میں کہ یہ اللہ سے کہہ رہا ہے کہ اللہ مجھے اپنی حفاظت میں لے لے میں تیری پناہ مانگتا ہوں تو کس سے بچنا ہے کس سے یہ پناہ چاہتا ہے اللہ سے تو دعا کر رہا ہے کہ اللہ اپنی پناہ میں مجھے لے لے بچاؤ کس سے ہے کرنا ہے وہ اگلی آیت کے اندر فرمایا من شر وسواس الخناس من کا معنی سے ہے شر کا معنی شر ہی ہے اردو میں بھی شر برائی کو کہتے ہیں من شر الوسواس الخناس تو اس آیت کریمہ میں دو لفظ ہیں جو آپ نے یاد رکھنے ہیں ایک ہے وسواس اور ایک ہے خناس وسواس کا معنی بھی آپ نے پڑھا لکھا ہوا ہے وسوسے کو کہتے ہیں وسوسہ بس جو دماغ میں ذہن میں شیطان کی طرف سے آتا ہے نا اس کو من شرل الوسواسی وسوسہ بس ڈالنے والے کے شر سے اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں کسے وسوسہ بس ڈالنے والے کے شر سے الخناس جو بار بار ہٹ کر آنے والا ہے بار بار آتا ہے پیچھے ہٹ جاتا ہے پھر آتا ہے ہٹ کر پھر آتا ہے یعنی حملہ کرتا ہے اپنی پوری قوت کے ساتھ تاکہ بندوں کو گمراہ کر دو اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں لوگوں کے رب میں لوگوں کے رب کی پناہ چاہتا ہوں یہ ساری پیچھے دعا ہو رہی ہے کس سے بچاؤ اس کو چاہیے شیطان سے من شر الوسواس الخناس بس بسا ڈالنے والے کے شر سے جو ہٹ ہٹ کر آنے والا ہے یہ اس کا ترجمہ ہے دی آگے پھر اسی کی بات اللہ جو یو وسوسو بس بسو ڈالتا ہے فی صدور الناس لوگوں کے دلوں میں صدور کا منع سینے دل فی کا معنی میں ہے اناس کا معنی آپ نے پڑھ لیا پہلے لوگ لوگوں کے دلوں میں جو وسوسہ ڈالتا ہے اسی کی بات ہے اس کے شر سے اللہ ہم بچنا چاہتے ہیں من الجنت وناس جنات میں سے بھی اور وہ انسانوں میں سے بھی ہو سکتا ہے ایسے بندے جو گمراہی پہ لوگوں گمراہ کر رہے ہیں وہ جنوں میں سے بھی ہیں انسانوں میں سے بھی ہیں یہ سادہ ترجمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے اب آتے ہیں معمولی تشریح کی طرف ایک حدیث مبارکہ اسے سن لیں اسی کے مطابق اور باقی پھر ہم دوسرا سبق پڑھتے ہیں یہ جو آپ نے پڑھا ہے نا من شر الوسواس الخناس کہ شیطان ہٹ کر آتا ہے دوبارہ اس پر ایک حدیث صحیح بخاری میں کتاب الزان میں ایک حدیث مبارکہ ہے کہ یہ کیسے ہٹ کر آتا ہے بار بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اذان ہوتی ہے جب شیطان اذان کی آواز سنتا ہے تو یہ بھاگتا ہے اس کے بھاگنے کا جو انداز ہے وہ بھی بیان کیا کہ یہ جب بھاگ رہا ہوتا ہے اس کی ہوا بھی خارج ہوتی ہے ہوا خارج کرتے ہوئے یہ دوڑتا ہے کہ یہ اذان کی آواز میرے کانوں میں نہ پڑے اتنا چلتا ہے اتنا ڈرتا ہے اذان کی آواز سے جب اذان مکمل ہو جاتی ہے یہ واپس آ جاتا ہے ہٹ کر آ گیا نا ایک مرتبہ پھر جب جماعت کھڑی ہوتی ہے تکبیر ہوتی ہے تو یہ پھر بھاگتا ہے اسی طرح تکبیر کی آواز بھی نہیں سننا چاہتا کیونکہ اللہ کی بڑائی اس میں بیان ہوتی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر یہ کہاں سن سکتا ہے شیطان بھاگتا ہے پھر جب تکبیر مکمل ہو جاتی ہے پھر ہٹ کر آتا ہے الخناس ہے نا ہٹ ہٹ کر آنے والا پھر ہٹ کر آ گیا پھر آ کر نماز خراب کرتا ہے آدمی نماز پڑھ رہا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے دماغ میں ذہن میں بڑے بڑے خیالات ڈالتا ہے جو باتیں اس کو نماز سے باہر یاد نہیں آتی نا وہ نماز میں یاد آتی ہیں وہ شیطان وسوسے سے ڈال رہا ہے من شرل وسواسل خناس وسوسہ بس ڈالنے والے کے شر سے جو ہٹ ہٹ کر آنے والا ہے اذان سنی بھاگ گیا پھر آ گیا تکبیر سنی بھاگ گیا پھر ہٹ کر آ گیا پھر آ کر وسوسے بس ڈالنے شروع کر دیے اس سے پناہ مانگی جا رہی ہے من شرل الوسواس خناس پھر وہ بڑی بڑی باتیں اتنی ذہن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا باتیں ڈال دیتا ہے بندے کو یہ نہیں پتہ چلتا کہ میں نے دو رختیں پڑھی ہیں کہ تین پڑھی ہیں پتہ نہیں میں نے چار مکمل ہو گئی ہیں پتہ نہیں تین ہوئی ہیں ذہن سے نماز ہی بھول جاتی ہے کہ رکھتے ہیں کتنی پڑی ہیں کام سارا شیطان کا ہے تو اس سے بچنے کی دعا اللہ تعالیٰ سے کی جا رہی ہے تو امید ہے انشاءاللہ آپ یہ کچھ نہ کچھ اس کو یاد رکھیں گے اور اب آتے ہیں ہم عقیدے کی طرف اسلامی عقیدہ محمد بن جمیل زینو کی ایک چھوٹی سی کتاب ہے یہ پاکٹ سائز ہے یہ کتاب انشاءاللہ ہم پڑھیں گے یہ سوالن جوابن ہے ایک سوال اس کا پڑھا کریں گے ہر سوال میں قرآن مجید کی ایک آیت ہے چھوٹی سی اور ایک حدیث مبارکہ ہے عقیدے کی اصلاح ہوگی اس کے اندر آج پہلا سوال اس کا ہم پڑھتے ہیں عبادات کے متعلق اس میں پہلا سوال جو ہے نا وہ یہ ہے کہ عبادات کے حوالے سے بندوں پر اللہ تعالیٰ کا حق یہ باب ہے بندوں پر اللہ کا حق اس میں پہلا سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس لیے پیدا کیا ہے سوال بھی آپ ذہن میں رکھیں گے یہ کتاب انشاءاللہ شاء اللہ کل آپ کو ہم ایک ایک دے دیں گے اس کے اوپر دیکھ کر آپ اس کو یاد کیا کریں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس لیے پیدا کیا تو جواب ہے کہ اللہ نے ہمیں عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اس پر دلیل کیا ہے الْجِنَّ خلق الجن لِيَعْبُدُونَ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ میں نے جنات کو اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے جواب حل ہو گیا قرآن سے حدیث کیا کہتی ہے حدیث کے اندر بھی یہی مسئلہ ہے صحیح بخاری میں حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حق اللہ علعی یا بدو بلائی یشرکو و بہ بندوں پر اللہ کا حق یہ ہے کہ وہ اسی کی عبادت کریں یہ اللہ کا حق ہے بندوں پر ہے جو بندوں نے ادا کرنا ہے وہ کیا ہے کہ وہ اللہ کی عبادت کریں نمبر دو بلا یشرکو و بھی وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں جب خاص اللہ کی عبادت ہوگی شریک نہیں ٹھہرائیں گے جب اللہ کے ساتھ شرک نہیں ہوگا تو اسی کو توحید کہا جاتا ہے یہی عقیدے کی اصلاح ہے یہ ایک سوال آپ نے حل کرنا ہے اس کو یاد رکھنا ہے کہ بندوں پر اللہ کا حق کیا ہے پہلا حق یہ ہے کہ یہ اللہ کی عبادت کریں گے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے یہ آپ نے یاد رکھنا ہوگا تیسرا ہمارا جو سلسلہ چلتا ہے اس پر کورس کے اندر وہ ہے روزمرہ پیش آنے والے اذکار معاملات جو آدمی چلتا رہتا ہے اس کے ساتھ ساتھ کچھ دعائیں ہیں اس حوالے سے صبح جب ہم نے اٹھنا ہے نا دن کی ابتدا اس حوالے سے ایک حدیث آج یاد رکھیں گے انشاءاللہ یہ تین سبق روزانہ ہوا کریں گے اٹھتے ہی ہم نے کیا کام کرنا ہے اٹھتے ہی ہم نے جو کام کرنا ہے وہ ایک حدیث آپ صحیح مسلم کے حوالے سے آپ سن لیں جائے. اٹھ کر دعا پڑھنی ہے وضو کرنا ہے نماز فجر پڑھنی ہے یہ تین کام دن سے ابتدا اس ان تین کاموں سے ہونی چاہیے یہ آپ کل انشاءاللہ یاد رکھیں گے کہ صبح اٹھتے ہی دعا پڑھنی ہے دوسرا کام وضو کرنا ہے اور تیسرا کام نماز فجر پڑھنی ہے حدیث کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آدمی رات کو سوتا ہے نا تو شیطان اس کے یہ دماغ پر تین گریں لگا دیتا ہے دماغ اس کا باندھ دیتا ہے گروں کے ساتھ بند کر دیتا ہے اور ہر گرا لگاتے وقت وہ ش... بندے کو یہ بات کہتا ہے ذہن میں ڈالتا ہے کہ رات بڑی لمبی ہے سو جا اٹھنے کی ضرورت نہیں ہے جس طرح ہمارے ساتھ یہی پیش آتا ہے صبح کے ٹائم فجر کی اذان ہو رہی ہوتی ہے اور نیند کا غلبہ ہوتا ہے شیطان اٹھنے ہی نہیں دیتا اس نے ہمارے دماغ کو باندھا ہوا ہے گریں لگا کر اس کو باندھ دیا ہے تین گریں لگائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ ہمت کر کے اٹھے اٹھ کر دعا پڑھے تین گرہ شیطان نے لگائی تھی نا تین کام بندہ بھی کرے نمبر ایک الحمد احیانا بعد ما اماتنا و الیہ النشور یہ دعا پڑھ لے جب اس نے یہ دعا پڑھی نا شیطان کی تین گریں جو لگائی ہوئی تھی اس میں سے ایک کھل جاتی ہے دو گریں رہ گئیں دوسرا کام بندہ یہ کرے کہ اٹھ کر وضو کر لے نماز کے لیے وضو تو کرنا ہی ہے جب وضو کرے گا تو اس کی دوسری گرا بھی کھل جائے گی جو شیطان نے تین گرہ لگائی تھی دو اس کی کھل گئی تیسرا کام وہ نماز فجر پڑھے جب وہ نماز پڑھ لے گا تو اس کی تیسری گرہ جو تھی وہ بھی کھل جائے گی شیطان نے تین گرہ لگا کر دماغ کو بند کیا بندے نے دعا پڑھ کر وضو کر کے نماز پڑھ کے تینوں گروں کو کھول دیا اللہ کی طرف سے وہ تینوں کھل گئیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب تینوں گرہ اس کی کھل جاتی ہیں نا تو اس کا دل جو ہے وہ خوش ہو جاتا ہے جسم میں تازگی پیدا ہوتی ہے سارا دن پھر خوشی خوشی سے گزرتا ہے اور دوسرا پہلو اگر بندہ نہیں اٹھتا دعا بھی نہیں پڑھتا وضو بھی نہیں کرتا نماز بھی نہیں پڑھتا سویا رہتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ بندہ بد دل ہو جاتا ہے اس کا دل گندہ ہو جاتا ہے جسم میں سستی آ جاتی ہے سارا دن نحوست اس پہ چھائی رہتی ہے تو ہم دیکھ لیں کہ ہمارا شمار کن لوگوں میں ہوتا ہے تو روز مرہ معاملات پیش آنے والوں میں سب سے پہلا کام صبح اٹھ کر دعا پڑھنی الحمدللہ اللہ اللََ ہیانہ بادام اماتانہ بہ النشور اور اس کے بعد وضو کر کے نماز فجر پڑھنی انشاءاللہ ہمارا سارا دن جو ہے وہ خوشی سے گزرا کرے گا اسی پر اکتفا کرتے ہیں اللہ تعالی ہم سب کا ہم و ناصر ہو اور اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے